بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے دوستوں, میرے بھائی بھراؤ, کی حال تھوڑا ٹھیک ٹھاک ہو؟ امید ہے ٹھیک ٹھاک ہو گئے. میں بھی ٹھیک ٹھاک ہاں. تو اج کا ولاگ میں تمہیں دس رہا ہاں کہ اج سارے نا گرمی صبح بہت پی ہے, تو اس ٹائم بارش آئی ہے, تو بڑا سہانا بڑا اچھا موسم بن گیا. دیکھو میرے گھر درخت نے, تو اس پہلے نہری چلی ہے, نہری ویڈیو نہیں میں بنائی ہے, تو بارش آئی ہے, تو میرے گھر پودا ہے گا جامن کا, تو ان شاء اللہ تعالی جامن بھی بننے شروع ہو گئے ہیں, تو اپنے میں بھن بھراواں وکھاوا گا جامن پک دے, تو رونق لگی ہے بچوں کی, تو ان شاء اللہ بھی تمہیں وکھاوا گا. اج بچے اتار رہے جامن بچ نہ پک گئے ہیں, جامن اتار رہے ہیں, وہ بھی تمہیں وکھاوا گا. اچھا جی, یہ بچے کہتے ہیں میں نہانا ہے بارش, تو بچے نہا رہے ہیں بارش, تو بڑی خوشی محسوس کر رہے ہیں, کوئی کپڑے میرے گندے ہو گئے ہیں, کوئی بارش آئی ہے, تو بچے بڑے خوش ہوتے ہیں اس موسم سے. تو بچے کہتے ہیں کہ اج یہ نالے 20 روپے لبے نے جی, سامنے پاس باہروں لبے 20 روپیے پے دے, تو چیز لیا کھا رہے بڑا خوش ہو رہا ہے. کتوں لبے تمہیں؟ اچھا دیکھو جی بارش ہو گئی ہے, بڑا موسم, میرے کیمرے سے بارش ہو رہی ہے, سبحان اللہ جی, بڑا سونا سین بن رہا جی درختوں کے. دیکھو جی بچے خوشی محسوس کر رہے ہیں بارش جی, بچے خوشی محسوس کر رہے ہیں بارش کی وجہ تو. دیکھو جی ایک چھوٹا بھائی ہے, چھوٹا بیٹا ہے, ہاں ٹین سے چٹا پہ باہ جی, واہ میرے کو ٹین سے چٹا پہ نالا نالا کفران نالا, نہو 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 نہو. واہ کا کیا واہ, جیو جیو جیو.